देखिए, सबसे पहले तो आपने दुरुस्त फरमाया। मैं समझती हूं कि हर जमहूरी पसंद शख्स, हर तारीख का तालिब इल्म, हर वो शख्स जिसे वाक़तन पता है कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की ट्रायल में क्या हुआ और जो आज ये ऑर्डर पढ़कर मज़ीद अपने आप को इन्फॉर्म कर सकता है, एनलाइटन करेगा, वो यही पूछेगा कि ये तो सही आपने सुनाई आपने एक ऐसी बात की जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हर कारकुन कह रहा था कि बहुत बड़ी तारीख की बदतरीन ज़्यादती है, और आज आपने कह दिया, मान लिया, उसको एंडोर्स कर लिया और आपने उसके पूरे खदोखाल भी बयान किए। और आपने ये भी कहा कि वो जो वक्त का फिरौन बदतरीन डिक्टेटर जनरल ज़ियाउल हक था, उसने हाई ट्रीजन किया, उसने आर्टिकल 6 वायलेट किया, और वो आर्टिकल 6 वायलेट करने वाला किस सज़ा का मुस्तहक है। बेशक वो जिस तरीके से उसका इख्तिताम हुआ वो भी आप सबके सामने एक इबरतनाक तरीके से, लेकिन अगर वो हाई ट्रीजन का मुस्तहक है और उसने किया, तो जिसने इसमें फैसिलिटेशन की उन सबके लिए सज़ा भी सुनानी जानी चाहिए। और मैं ये भी आपकी, क्योंकि मैंने तो पहले यही कहा ना कि इस सज़ा को कलअदम करार दिया जाए, इस सज़ा को जो है वो ब्लैक सेंटेंस कहा जाए। और साथ ही साथ ये बात बहुत आपकी, मैं इस बात से सहमत हूं और ये मेरे जज्बात भी हैं कि जो फैसिलिटेटर्स हैं, जो डूअर्स हैं, जो इसके अंदर जो परपेट्रेटर्स हैं जिसका जिक्र किया है इस ऑर्डर में, उनके लिए सज़ा बनती है और तारीख में वो सज़ा लिखी जानी चाहिए। बिल्कुल बात मैं सहमत हूं। दूसरी जो आपने बात की है जी, मेरे नज़र से ये गुजरा, हम साथियों में बात भी कर रहे थे, तशवीश हमें भी है, और तशवीश हमें उस रवैये पर भी है जो आजकल हम देख रहे हैं कुछ अरसे से, पाकिस्तान को बदनाम करने की, पाकिस्तान को जलील करने की जो एक बाकायदा कैंपेन चलाई जा रही है, जिसमें फॉरेन फंडिंग भी है, और फॉरेन फंडिंग उस जमात को भी मिली जो आज एक और जमात में जम होने की कोशिश कर रही है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल गालिबन। जो रविश उन लोगों ने डाली, जो उनका माइंडसेट है, और जो उनका एक कैदी अब रोने धोने पे आ गया है, जो अब वो कैद भी बर्दाश्त नहीं करता जहां सारी सहूलतें मुयस्सर हैं, जहां खाने पीने का, मतलब मैं तो जब जेल सुनती हूं तो हमारे कारकुनान की जेल की जो हालात हैं, और फिर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो जेल काटी और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने जो सखर जेल की अजियतें, सोहबतें झेली, हमें तो वो जेल पता है। अब ये वो जेल है जहां फुल टाइम वीआईपी खाना मिल रहा है, जहां जिम की फैसिलिटीज हैं, जहां आपको वॉकिंग स्पेस मिली हुई है कि शाम को चहलकदमी भी कर ले मौसूफ। मतलब वीआईपी प्रोटोकॉल आपको जेल में मिली है, लेकिन आपको अभी भी तकलीफ है। तो सारा जो इनकी सियासत का इस वक्त जो फोकस है वो है कि इस आदमी को निकालो, जो आसाइश, आराम, मनपसंद खाने, जिम की फैसिलिटीज, जो कि जेल मैन्युअल में कहीं नहीं लिखा, मिलनी चाहिए। मैं तो ये सवाल पंजाब हुकूमत से करती हूं कि भाई आप किस तरीके से दे रहे हैं ये सारा कुछ। अगर आप ये जेल मैनुअल में तब्दीली ला चुके हैं तो हमें भी बता दें, क्योंकि ऐसे कई हजारों कैदी हैं, हजारों लाखों होंगे जो अभी भी इंसाफ के लिए मुंतजिर हैं और जेलों में पड़े हैं, उनको तो ये सहूलत मुयस्सर नहीं है। मतलब जिम तो छोड़े, उनको तो खाना भी शायद पूरा उस तरीके उनकी ख्वाहिश के मुताबिक ना मिलता। तो या तो आप तमाम कैदियों के साथ ये सलूक करें, इस तरह की आसाइश दें, या फिर इस खास कैदी को जेल मैनुअल से हटकर जो आसाइशें दी जा रही हैं वो क्यों दी जा रही हैं वो हमें बताया जाए। लेकिन ये शख्स जेल में बैठकर भी जिस तरीके से एक पूरी कैंपेन चला रहा है पाकिस्तान को बदनाम करने की, पाकिस्तान को रुस्वा करने की, कभी अपने हवारी भेज देता है कि वो जी अमेरिका के किसी शहर में खड़े हो जाए, किसी इमारत के बाहर, और पाकिस्तान के खिलाफ बात करें। आज तुम्हें पाकिस्तान की हर चीज बुरी लगती है। मतलब यही जो जनरल हजरात थे, उनसे तो बेहतर कोई जनरल नहीं था, जनरल बाजवा से बेहतर तो कोई दुनिया में जनरल इनके लिए पैदा नहीं हुआ था।
اور پھر وہ جو جن سے فیضیاب ہوئے یہ، اس سے تو بہترین شخص نہیں تھا، ان کی پوری زندگی میں انہوں نے نہیں دیکھا. تو جنرلوں کے قصیدے پڑھنے والا آج ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ ملک میں ملٹری اور سویلین پرابلمز کیا ہیں. بھائی ہمیں پتہ ہے، بیکاز ہم بلڈی سویلینز ہی ہیں. ہم بلڈی سویلینز رہے ہیں، کئی دہائیوں سے ہم بلڈی سویلینز ہیں. آج بلڈی سویلین نہیں بنے ہم. سو اف یو وانٹ ٹو ہیئر دا ٹروتھ، آئیں بیٹھے بات کریں. کیونکہ آپ نے تو چارٹر آف ڈیموکریسی بھی سائن نہیں کیا نا، آپ تو اس کو بھی ردی کا ٹکڑا مانتے ہیں. لیکن اس کے اندر آپ چاہتے ہیں کہ جو جو چیزیں ملنی چاہیے ایز اپوزیشن آپ کو ملیں، مگر پہلے آپ سائن تو کریں. اور پھر یہی عمران نیازی جو قیدی بڑے آسائشوں پروٹوکول میں بیٹھا ہے، جب یہ فلسطین کی بات کرتے ہیں تو دکھ ہوتا ہے. پتہ ہے کیوں؟ مجھے خوشی ہے کہ ہر پاکستانی کھڑا ہو، لیکن منافقت ان کے اندر یہ ہے کہ وہ جو زائنسٹ تھا لندن میں، گولڈ سمتھ، جھوک ہونا بری بات نہیں، زائنسٹ، اس زائنسٹ کو اس عمران نے سپورٹ کیا اگینسٹ ا مسلم کینڈیڈیٹ فار میئرشپ آف لندن، صادق خان. نہ صرف وہ مسلمان تھا، وہ پاکستانی تھا، اور گراس روٹ سے اٹھ کے آ کے اس مقام پہ پہنچا جس کا باپ بس ڈرائیور تھا. آپ کو ایسے پاکستانی مسلمان کو سپورٹ کرنا چاہیے تھا یا آپ کو ایک زائنسٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے تھا، قطع نظر اس کے کہ آپ کا اس سے کیا رشتہ ہے؟ اور آپ نے اس زائنسٹ کو کہا مین آف آنر. کون سا آنر تھا اس آدمی میں؟ ابھی بھی جو ایک نئی بربریت کی داستان شروع ہوئی ہے غازہ میں پچھلے اکتوبر کو، اس میں اسرائیلی فورسز کا سب سے بڑا حامی زیک گولڈ سمتھ ہے، جس کو عمران نے مین آف آنر کہا. ہم تو اسمبلی میں آواز اٹھاتے ہیں تو چیخیں نکلتی ہیں ان کی، وہ اچھل کے چھت کو لگتے ہیں، کہتے ہیں یہ غلط ہے. ارے بھائی اگر غلط ہے تو تم پروف کرو غلط ہے. کیونکہ میرے پاس کیا، آپ کے پاس شواہد ہیں، آپ کے پاس میڈیا رپورٹس ہیں، اس کے بیانات ہیں جہاں یہ کہہ رہا ہے گولڈ سمتھ کو مین آف آنر، اور کہتا ہے کہ اس کو سیاست میں لایا ہوں، اس کو سیاست میں لایا ہوں. تو اس کا پولیٹیکل گرو بھی یہی ہے. اور آج کہتے ہیں عمران نے یہ کہا ہی نہیں. ارے بھائی یہ چیزیں دبائی نہیں جا سکتی. آج میں ایک سوال میں یہاں سے لے لوں پھر آپ کے پاس. تو آپ کے فالوور ہیں، آپ کو مبارک ہو 40 سال کے بعد آپ کو انصاف ملا ہے. لیکن یہ جو آرڈر آیا ہے اس میں کہیں نہ کہیں جیسے آپ نے کہا کہ عدالت اس سزا کو طلباً قرار دے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس آرڈر کے بعد بھی وہ سزا ابھی تک طلباً قرار نہیں ہوئی. کہیں لکھا نہیں تو اگر لکھا ہوتا تو یہ تو نہیں کہ کوئی وہ بھی واقعات ابھی تک ہے جو ابھی بھی آپ کو انصاف دینا نہیں چاہتی. اس سوال سے کیا کہیں؟ یہ واقعات تو ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں، آپ مجھ سے کہلوانا چاہتے ہیں. میں تو عمران کو بھی وہ واقعات سمجھتی ہوں کیونکہ وہ جنرل ضیاء الحق کا پوسٹر بوائے ہے. اس وقت جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو جیلوں میں بند کیا جاتا تھا، ان کے کارکنان پر کوڑے برسائے جاتے تھے، تو اس وقت پاکستان کی سافٹ امیج جو تھی وہ جنرل ضیاء عمران خان کے ذریعے دکھاتا تھا، کرکٹ کے ذریعے. اس نے کرکٹ کو استعمال کیا پاکستان میں بدترین جو دور تھا اس کو چھپانے کے لیے. وہ اس کی گود میں پلا، اس گود میں پرورش حاصل کی. پھر جنرل مشرف نے کچھ وعدے کیے جو اس کے پورے نہیں ہوئے، اس کی شیروانی لٹکی رہی. پھر اس پہ ناراضگی کا اظہار ہوا، اور پھر جس نے جنرل نے اس کو شیروانی پہنا دی وہ تاریخ کا بہترین جنرل بن گیا. تو جو آپ نے کہا کہ اس فیصلے کے اندر جن الفاظ کو ہم ڈھونڈ رہے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہوں، وہ ہونے چاہیے کیونکہ نہیں ہے، اسی لیے آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کی. ہم اس آرڈر کو ویلکم کرتے ہیں، لیکن اس کے اندر جو چیزیں اور ہونی چاہیے وہ آگے ہوں گی. ایک گراؤنڈ ہو گیا نا. کوئی سوچ سکتا تھا کہ اتنے برسوں کے بعد جو پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن یا پاکستان میں رہنے والا ہر جمہوری پسند شخص کہتا تھا، وہ آج اس آرڈر نے ثابت کیا؟ یہ بھی تو نہیں ہم نے سوچا تھا کہ ہوگا، لیکن ہماری جو کنوکشن تھی وہ اتنی اسٹرانگ تھی کہ آج یہ آرڈر آ گیا. جی یہ تو
اس کے بعد میں جی ہم سندھی، اردو اور جتنی دیگر اور بھی ہمارے علاقائی زبانیں ہیں